شامل کرتے ہیں دارے حوالہ سے نمائندہ مشرق غلام مشتبہ کمبو کی رپورٹ کے مطابق ڈی پی او بہاول نگر قدوس بیگ نے تھانہ دارے حوالہ میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا۔ ڈی پی او بہاول نگر نے کھلی کچہری میں سائلین کے مسائل سنے اور درخواستیں وصول کر کے موقع پر حل کرنے کے احکامات جاری کیے۔ ڈی پی او بہاول نگر قدوس بیگ کا کھلی کچہری سے خطاب کرتے ہوئے کہنا تھا کہ عوام اور پولیس کے درمیان باہمی اعتماد کی فضا قائم رکھنے کے لیے کھلی کچہریوں کا انعقاد ناگزیر ہے۔ کھلی کچہریوں کے ذریعے عوام کو ان کی دہلیز پر انصاف اور سہولیات فراہم کی جا سکتی ہیں۔ بہاول نگر پولیس عوام کے جان و مال کی محافظ ہے، عوام کو تحفظ فراہم کرنا ہماری اولین ترجیح ہے، جرائم کا خاتمہ ہمارا مشن ہے۔ ڈی پی او بہاول نگر کا مزید یہ کہنا تھا کہ ضلع بھر میں جرائم کے خاتمے کے لیے آئی ٹی او جدید ٹیکنالوجی کا استعمال بڑھایا جا رہا ہے، جس کی خاطر خواہ نتائج برآمد ہوں گے۔